आदाब नाजरीन, मैं हूं जागृति सिंह और आप देख रहे हैं हमारी एक खास पेशकश खास मुलाकात। हमारी इस खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद है सुल्ताना अब्दुल्ला जी। सुल्ताना अब्दुल्ला जी, आपका मुनसिफ टीवी में इस्तकबाल है। आदाब, शुक्रिया। सुल्ताना जी, सबसे पहला सवाल हमारा ये रहेगा कि जिस तरीके से आप एयर इंडिया से काफ़ी कम उम्र में यानी कि 20 साल से ही आप जुड़ी हुई हैं और काफ़ी मेहनत करके आपने दिल लगा के आपने काम किया है। सबसे पहले आप अपने करियर के बारे में बताइए कि किस तरीके से आपने इस प्रोफेशन में अपनी शुरुआत की। मैंने कॉलेज ख़त्म किया 1976 में और फिर वही कि अब क्या करें क्या ना करें। अब नॉर्मल या तो शादियां कर लें, लेकिन हम सब काम करना चाह रहे थे। और मैंने बड़ी कैजुअली एक अखबार में एक ऐड देखा। मैंने एक मेरी फ्रेंड थी, उसकी बड़ी अच्छी हैंड राइटिंग थी पड़ोस में। मैंने कहा तुम ऐड लिख दो। मैं जा रही थी कश्मीर अपनी फ्रेंड्स के साथ। मैंने फादर से कहा कि आप पोस्ट कर दीजिए। एंड बिफोर आई न्यू इट दे कॉल्ड मी फॉर एन इंटरव्यू। एंड मेरी माँ बाप घबरा गए। मुसलमान लड़की अकेली कहाँ से जाके रहेगी बम्बई में, कहाँ रहेगी क्या। और हमारे बड़े मतलब मजहबी हमारे रिश्तेदार मर्दों के साथ काम करेगी। तो मैं तो अकेली गई 20 साल की उम्र में। मेरे फूफा ने एक मैप बनाया था मेरे लिए बम्बई का, और कहाँ समुंदर उनके कोई जानने वाले थे। मैं उनके रही थी, वो शमा रिसाला उनका निकलता था। तो बस मैं पहुंच गई 20 साल। और मुझे नहीं लगता था कि मैं कभी इतना लंबा, क्योंकि उस ज़माने में लड़कियां इतना ज़्यादा फ्लाई भी नहीं करती थी। 35 साल मैक्सिमम था जो JRD टाटा ने अपने ज़माने में फॉर्म किए थे रूल्स रेगुलेशंस। तो वो उसमें ये था कि और लड़कियां, शादीशुदा लड़कियां अलाउड नहीं थी, तो ज़्यादातर लड़कियां छोड़ ही देती थी। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता लड़कियां लड़ी, कोर्ट में गई, उन्होंने फिर शादी की इजाज़त ली, फिर बच्चे की, एक बच्चे की, फिर दूसरे बच्चे की। तो सारी, और वो खिंचता रहा। मुझे कभी यकीन ही नहीं था। मैं तो 1 साल का सोचा था कि मैं नौकरी करूँगी, पूरी दुनिया देख लूँगी, टिकट मिलेगा माँ बाप को दिखा दूँगी। लेकिन 37 साल मतलब मैं खुद डर जाती हूँ सुन के कि 37 years is a long time to fly. This is the only place I worked. So I started as an air hostess, and then I retired as sort of an in-flight supervisor, or sort of I was in training as well, which I like. But it was just a career, and I'm surprised that I survived, God willing, इतने साल के बाद। क्योंकि कितने लोगों के एक्सीडेंट भी हो। I mean, खैर, aviation is a very safe industry today, and I think more and more people should join, because you get to see the whole world and you get paid for it. तो आप दुनिया देखिए और आपको सैलरी भी मिलेगी, और फिर अपने आराम से छोड़ दीजिए जब आपका दिल चाहे। और जानना चाहूँगी, जैसे कि आपने कहा कि आप मुस्लिम फैमिली से आप बिलोंग करती थी और 20 साल की उम्र में आप मुंबई चली गई, तो क्या फैमिली की तरफ से कैसा रिएक्शन आपको मिला? कैसी बातें आपको सुनने को मिली? सारे रिश्तेदार शॉक हो गए, लेकिन माय फादर वाज ऑलवेज अ रिबेल। कहने लगे नहीं तुम जाओ, कोई बात नहीं, बहुत अच्छा है, हम लोग घूमेंगे सबका, बिल्कुल जाओ। वो तो बल्कि कहते थे कि मुझे शादी के बाद इतनी फ्रीडम नहीं थी जितनी मेरी बेटी को सिंगल उम्र में उन्होंने मुझे दी। और उनको ये यकीन था कि मैं काम करूँगी, कुछ ना कुछ करूँगी, अपने पाँव पे खड़ी होंगी। आई थिंक दैट वाज द मेन थिंग। ही ऑलवेज स्ट्रेस्ड ऑन दैट कि मेरी माँ ने कॉलेज के बाद मुझे पॉकेट मनी देनी बंद कर दी, कहने लगी खुद कमाओ, वो करो। और ज़ाहिर है बेटों को नहीं कहती थी वो, पता नहीं क्यों हमारे यहाँ बेटों से ज़्यादा लाड करते हैं, लेकिन बेटी के साथ नो नॉनसेंस। तो मैं लेकिन उसके बाद जब मैंने ज्वाइन किया एक दफ़ा, तो फिर ज़ाहिर है मतलब कभी घर से बाहर नहीं गई थी। मैं रोती थी, धाड़े मार के रोती थी। आई यूज्ड टू मिस द पेरेंट्स, आई यूज्ड टू मिस द सिक्योरिटी ऑफ होम एंड दिल्ली। बम्बई में इतने पानी में, घुटनों पानी में मैं चल के पहुंची इंटरव्यू के लिए। मतलब अब मैं सोचती हूँ कि कैसे मैंने सरवाइव किया। इट्स नॉट इजी, लेकिन अगर आप लगे रहें, जमे रहें कि भाई मुझे अपने पाँव पे खड़ा होना है, और अगर कोई मुश्किल आई है तो मैं उससे डर के भाग के घर में अम्मा के लिहाफ में ना चली जाऊँ, ना कि उसको सॉल्व करूँ, क्योंकि इतना आसान होता है गिव अप करना।
کہ بھئی نہیں ہو رہا کیسے، لیکن اس میں بیٹھے رہنا اور لگے رہنا اور تکلیف اٹھاتے رہنا اور اس میں سے یو کم آؤٹ اے ونر ایوری ڈے، ایوری ڈیفیکلٹ سچویشن، بیکاز فلائنگ تو آسان نہیں ہے. آپ 8-6 دنوں گھر سے باہر نکل کے رہ رہے ہیں، راتوں کو جاگ رہے ہیں، دن میں سو رہے ہیں، مطلب آپ کی ہیلتھ پہ بھی اثر پڑتا ہے. لیکن اگر آپ اس کو سمجھ جائیں اور اس کی داؤ پیچ سمجھ لیں تو پھر آپ کے لیے بڑی بینیفیشل ہے. اگر دیکھا جائے کہ اگر جیسے آپ نے بتایا کہ 37 ایئرس آپ نے کام کیا ہے، اس پروفیشن کو آپ نے دیا ہے، لیکن ہم 37 سال پہلے اگر ہم جاتے ہیں تو اس سمے اس پروفیشن کو اتنا لوگ نہیں لیتے تھے، لوگ اتنا اس پروفیشن کی طرف نہیں رکتے تھے، اتنا رجحان نہیں تھا. لیکن آپ کا رجحان اس پروفیشن پہ کیوں آیا؟ کیونکہ اس سمے لوگ زیادہ تر ڈاکٹر بننا چاہتے تھے، انجینئر بننا چاہتے تھے، لیکن آپ کا انٹرسٹ اس پروفیشن کی طرف کیوں؟ میں اتنی ہوشیار سمجھدار نہیں تھی، عقل مند نہیں تھی کہ میں ڈاکٹری پڑھتی یا وہ پڑھتی. تو ظاہر ہے جو دماغ جتنا تھا اسی میں کام چلانا تھا کہ کوئی نہ کوئی کام ایسا لینا تھا. تو اسی قسم کا، یا میں کوئی بیوٹیشین بن جاتی یا یہ کر لیتی. پڑھا لکھا کام میں نہیں کر سکتی تھی شاید. پڑھانے کا مجھے شوق تھا لیکن اس کے لیے پڑھنا بہت زیادہ ضروری تھا، اتنا میں. لیکن سم ہاؤ یہ تھا، بڑے ایلیٹ لوگ جاتے تھے اس زمانے میں، بڑی اچ کوٹی کے گھر کے لوگ، بڑے گھر کے لوگ جن کے خیالات الگ ہوتے تھے. مجھے آج تک یاد ہے جس آدمی نے مجھے انٹرویو کیا وہ تھا تو ہی واز اے ہندو، راجپوت، اینڈ ہی چوز می اینڈ ہی ٹولڈ می لیٹر آن کہ میں جب بھی مسلمان لڑکی کو دیکھتا ہوں انٹرویو میں، چاہے وہ اگر کم بھی ہو ذرا سی، میں تب بھی اس کو لے لیتا ہوں، کیونکہ اتنی کم مسلمان لڑکیاں گھروں سے نکلتی ہیں نوکری کرنے کے لیے، خاص طور پہ ایسا جاب جہاں راتوں کو آپ نوکری کر رہے ہیں، 2 بجے جا رہے ہیں، 3 بجے اٹھ رہے ہیں، مطلب چلے جاڑے میں آپ سے آپ نہا کے یونیفارم میں پہن کے اور ڈیلیز اور یہ اس میں کر رہے ہیں. تو وہ اٹ ٹیلز آن یور ہیلتھ، مطلب آپ کو بہت ہی سخت بنا ہونا چاہیے اس کے لیے. تو لیکن ایک دفعہ فیصلہ کر لیا، ایک دفعہ پرابلم کو سلجھانے کا عادت پڑ گئی، ایک کے بعد ایک، تو چلتے رہے. اور لیکن اگر دیکھا جیسے کہ اتنا لمبا سمے آپ نے اس پروفیشن کو دیا ہے، تو کیا آپ اپنے خاندان میں کسی لوگوں کو آپ موٹیویٹ نہیں کریں گے کہ نہیں یہ پروفیشن کافی اچھا ہے، آپ آؤ جڑو؟ نہیں، میں تو جو بھی آنا چاہتا ہے آج کے دور میں، ایک تو سب کو، ساری لڑکیوں کو، خاص طور پہ لڑکوں کو بھی سیلف ریلائنٹ ہونا ضروری ہے. اور ایویشن میں اتنے سیکٹرز ہیں، اتنی ٹریبیوٹریز ہیں جس میں آپ جڑ سکتے ہیں. آپ اگر فلائنگ نہیں چاہتے، آپ کا گھر کے پرابلم ہے، کوئی بیمار ہے، کچھ ہے، تو آپ گراؤنڈ سروسز میں جائیے. گراؤنڈ میں ہینڈلنگ، جو لوگ ٹکٹ پیسنجرز کو چیک ان کرتے ہیں، ایئرپورٹ فیسلٹیز دیتے ہیں، اسپیشل ہینڈلنگ میں ہے، بیگیج لاسٹ میں ہے، چیک ان میں ہے. loads of things that they can do in aviation. اور پلس اتنی ایئر لائنس کھل رہی ہیں آپ، اور وہ بھی سلیکٹ کر رہی ہیں اچھی کہ گلف کی اتنی اچھی ایئر لائنز ہیں، دے پے سو ویل. یہ تو ایویشنز کی بات ہوگی، لیکن ہم آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ یہ پروفیشن جو ہے کافی ہائی پروفائل لوگوں سے جڑا ہوا تھا. اس زمانے میں لوگ ہائی پروفائل کے لوگ زیادہ تر جایا کرتے تھے، اور بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو یہ پروفیشن بھی کافی ہائی پروفائل کا ہے. لیکن آپ مسلم فیملی سے بلانگ کرتی ہیں، اردو سے آپ کا کتنا لگاؤ رہا؟ بہت. ارے کتنا اچھا آپ نے سوال پوچھا. میں پہلی دفعہ بمبئی میں گئی، جب یہ ویٹنگ روم سے نکل کے جب مجھے فائنلی ایک جگہ ملی میرے والد کی، تو میں اتنے اچھے گھر میں رہی. کرشن چندر جو بہت مشہور رائٹر تھے اور سب اردو لوگوں کے جاننے والے تھے، ہی ہیڈ جسٹ ڈائیڈ. تو ان کی والدہ، ان کی جو بیگم صاحبہ تھی، ان کو فیملی جانتی تھی، تو میں ان کے یہاں کئی سال پیئنگ گیسٹ رہی.
اور اتنے اچھے اچھے سے لوگوں سے. تو مطلب میں گھر چھوڑ کے گئی, اردو چھوڑ کے گئی گھر والی, لیکن بہتر اردو میں آئی, کیونکہ جس گھر میں آئی اس گھر میں کرشن چندر کی اسٹڈی جو تھی وہ مجھے کمرہ ملا تھا, میں اس میں رہتی تھی, اور ان کی وائف تھی سلمیٰ صدیقی, وہ علی گڑھ وائس چانسلر کی رشید احمد صدیقی کی بیٹی تھی. ان کے گھر میں ساحر لدھیانوی, فیض احمد فیض, اختر الایمان, جاوید اختر, سلیم صاحب ان کے کولیگ اس ٹائم ہوا کرتے تھے, کیفی اعظمی, شبانہ, مطلب جتنے اردو کے, واجدہ تبسم, ندا فاضلی, مطلب یو نیم اٹ, ایسے ایسے لوگوں سے میں ملی کہ میں بمبئی میں چکا چوندھ ہو گئی بالکل. مطلب کہ ماڈرن لائف سے جڑے رہنے کے بعد بھی اردو سے آپ کا لگاؤ جو ہے وہ بنا رہا اور بڑھ گیا جی, اور اس میں اضافہ ہوا, اور ابھی تک ہو رہا ہے. اور آج دیکھیے آپ اردو چینل میں میرے ساتھ اس قسم کی جو گفتگو ہو رہی ہے, تو دیکھیے ابھی تک جڑے رہے. بالکل بالکل. تو سلطانہ جی اب وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا, تو ناظرین بریک کے بعد ہم سلطانہ جی سے اور بھی کئی چیزیں ہم جانیں گے, اور ہم جانیں گے کہ اس پروفیشن میں اور بھی ایسا کیا نیا ہے جو شاید ہم لوگ نہیں جانتے. تو بنے رہیے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہیے منصف ٹی وی.